औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन इस्लाम, मैं ये वीलॉग एक और मौजू और गढ़ी हुई रिवायत के बारे में लेकर आया हूँ, जिसमें ये कहा जाता है कि जुमा को सफ़र नहीं करना चाहिए। जो दूसरे रिलीजन वाले हैं जैसे हिंदू हैं तो वो ट्यूसडे को मना करते हैं, लेकिन हमारे मुसलमान जो हैं, हमारे माशरे में मुसलमान अक्सर जो है वो जुमा को ट्रैवल करना नहीं चाहते हैं। तो आइए देखते हैं कि ये बात कितनी सच है कि जुमा को सफ़र नहीं करना चाहिए। तो ये मौजू हदीस है जिसमें ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मंसूब है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दैट ही हु ट्रेवल्स ऑन जुमा डे शैल हैव 2 एंजल्स इन्वोकिंग अल्लाह अगेंस्ट हिम, दैट ही शुड हैव नो वन accompanying हिम ऑन हिज जर्नी and that he should not accomplish whatever aim and objective he sought out to accomplish। तो ये कितनी बड़ी बात है कि इसमें अगर उर्दू में कहा जाए तो ऐसे कहा जा सकता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान जुमा वाले दिन सफ़र करेगा उस पर अल्लाह ताला 2 फरिश्ते मामूर कर देता है जो उस पर लानत भेजते हैं और ये दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि इसके साथ कोई साथी ना जाए सफ़र में, ये अकेला जाए, और दूसरा ये कि जिस वजह से ये सफ़र पर निकला है वो इसका काम ही पूरा ना हो। तो इसको जो है अल-खत्ताब ने रावी हैं इसके, और ये नहीं मालूम कि ये उमर अल-खत्ताब हैं या कोई और है। और इसको जो है इमाम ज़हाबी ने और इमाम इब्न हिब्बान ने, ये बहुत बड़े बड़े मुहद्दिस हैं मुसलमानों के, इनकी किताबें हैं हदीस की, तो इन्होंने इस हदीस को जो मौजू कहा है और गढ़ी हुई कहा है, और जहाँ तक सही बात है उसमें ये है कि किसी भी सही हदीस से या हसन हदीस से या कुरान की आयत से ये हमें पता नहीं चलता है कि जुमा वाले दिन सफ़र करना ममनू है। और क्यों ममनू ना हो कि जो आदमी सफ़र पे होता है उस पर जुमा जो है वो फ़र्ज नहीं होता है। और एक सही हदीस है कि जिसमें उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु जो हैं वो एक बंदे को देखते हैं जो बहुत अच्छे तरीके से ड्रेस्ड है और ऐसा लग रहा था जैसे कि वो सफ़र पर निकलने वाला है। तो उस आदमी ने हज़रत उमर को देखा और कहता है कि अगर आज जुमा ना होता तो मैं सफ़र पर निकल जाना था मुझे। तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब उसको इसकी बात सुना तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि दैट यू मे ट्रैवल बिकॉज फ्राइडे डज नॉट प्रिवेंट एनी वन फ्राम ट्रैवलिंग। तो हज़रत उमर ये फरमाते हैं कि जुमा की वजह से किसी को भी अपना ट्रैवल प्लान जो है वो बदलना नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसी कोई कवाहत नहीं है कि जुमा वाले दिन आप सफ़र नहीं कर सकते। और जहाँ तक ये है कि सफ़र पर जुमा वाजिब नहीं है, अल्लाह ताला इसको रुख्सत कहते हैं। रुख्सत मतलब एक कंसेशन, अरबिक में और उर्दू में इसको रुख्सत कहते हैं, और अरबिक में कहेंगे तो इसको रुख्सा कहेंगे, रुख्सा। तो वो अल्लाह ताला देता है और 3 रुख्सा देता है। पहला ये है कि जुमा जो है वो उस पर ज़रूरी नहीं है कि वो जुमा पढ़े, उसको ज़ोहर की नमाज़ पढ़नी होगी,
اور دوسرا سفر پہ جانے کا یہ ہے کہ بندہ چاہے تو نماز قصر بھی کر سکتا ہے اور جمع بھی کر سکتا ہے، کہ ظہر اور عصر جمع کر سکتا ہے اور مغرب اور عشاء جمع کر سکتا ہے۔ فجر کی نماز جو ہے وہ 2 رکعت ہی رہے گی، ظہر اور عصر کی نماز جو ہے وہ 2 رکعت ہو جائے گی، اور مغرب کی نماز 3 ہی رکعت رہے گی، اور عشاء کی نماز جو ہے وہ 2 رکعت ہو جائے گی۔ تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ اس کو کہتے ہیں قصر کرنا۔ اور جمع کرنا مطلب کہ ظہر اور عصر وہ چاہے تو جمع کر سکتا ہے اگر اس کے پاس ٹائم نہیں ہے، اگر نہیں کر سکتا، یہ فرض نہیں ہے، یہ اوبلیگیٹری نہیں ہے، آپ چاہیں تو پوری نماز پڑھیں، ساری سنتیں پڑھیں، لیکن اگر آپ قصر کرنا چاہیں تو اس پر کوئی پکڑ نہیں ہوگی۔ اور مغرب میں جو ہے مغرب میں 3 رکعت پڑھنا ہے اور عشاء میں 2 رکعت پڑھنا ہے، اور مغرب اور عشاء کو جمع کر سکتے ہیں اور ظہر اور عصر کو کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ جو ہے بندہ جو جرابیں پہنتا ہے، جو خف پہنے گا، جو موزے پہنے گا، تو اس پہ جو ہے وہ نارملی جو گھر پہ اگر پہنیں گے، اگر مقیم ہے تو وہ 24 آورس یعنی کہ 5 نمازیں تک وہ مسح کر سکتا ہے اپنے موزوں پر اور پگڑی پر، اور جبکہ سفر پر 72 گھنٹے 72 آورس یعنی کہ 15 نمازیں۔ تو یہ رخصت ہے۔ اور تیسری رخصت جو ہے وہ اس میں ہے جو بندہ فاسٹ کرتا ہے، مطلب روزہ رکھتا ہے، تو اس میں جو ہے وہ ٹریولر پر روزہ ضروری نہیں ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا روزہ توڑ دیا۔ اس میں یہ نہیں ہے آپشن کہ آپ رکھ بھی سکتے ہیں، نہیں بھی رکھ سکتے ہیں، اس میں آپ کو نہیں رکھنا ہے۔ ٹریولنگ چاہے آپ بوئنگ میں کریں، آپ اپنے پرائیویٹ جیٹ میں کریں، یا آپ بیل گاڑی پہ کریں، یا آپ پیدل کریں، آپ کو روزہ نہیں رکھنا ہے، کیونکہ سفر خود ہی اپنے آپ میں ٹیکسنگ ہوتا ہے۔ کیونکہ جو بندہ اس پہ جائے گا چارٹرڈ پلین پہ، تو وہ ایسا نہیں ہے کہ اس سے آپ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ فزیکل لیبر بھی اپنے نارمل ٹائم میں کرتا ہوگا۔ تو اس کے نارمل لائف جو ہے وہ سفر جو اس کی جو پلین میں بیٹھا ہے اس سے جو ہے آرام دہ اس کی گھر کی لائف ہوگی۔ تو اس وجہ سے سفر ٹیکسنگ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ آپ کو روزہ نہیں رکھنا ہے۔ اور بس یہ ہے کہ روزے کی جو ہے قضا جو ہے بعد میں، جب رمضان کے بعد اگلے رمضان سے پہلے تک آپ کبھی بھی دے سکتے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں ہیں کہ جو امت میں پریشانی میں نہیں کرنا چاہیے امت کو۔ امت کے لیے جو آسانی، اگر آپ کو نالج ہے تو آپ امت کے لیے آسانی پیدا کریں، نہ کہ لوگوں کے لیے پریشانی کس میں پیدا کرنا چاہیے؟ پریشانی جو ہے گناہ کے کاموں میں، ان سے روکنا چاہیے۔ جبکہ لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ یار اس کے ساتھ جو یہ بولتا ہے تو اس کے ساتھ پریشانی آتی۔ بھئی وہ اس لیے پریشانی آتی کیونکہ وہ آپ کو حرام کام سے روکتا ہے، غلط کاموں سے روکتا ہے، تو وہ تو آپ کو پریشانی لگے گی۔ لیکن آسانی جو ہے وہ اگر دین پر چل رہے ہیں آپ، نمازیں، اب میں نے آپ کو 3 چیزیں بتائیں کہ اتنا کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کو معلوم ہو سکتا نہیں بھی معلوم ہو، تو یہ آسانیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، کنسیشنز دی ہیں، تو اس کو اویل کرنا چاہیے۔ اور جو ہے وہ جو بھی بات کہیں وہ اس پر مہر جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لگی ہونا چاہیے، چاہے وہ قرآن سے ہو یا صحیح حدیث سے ہو۔ واللہ اعلم۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا نستغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔